جہاں کروڑوں پاکستانیوں نے اور مسلم لیگ نون کے شہروں نے نواز شریف صاحب کی رہائی کے لیے دعائیں کی ہیں، اللہ تعالیٰ نے ان کی دعائیں قبول کی ہیں، اور میں سمجھتا ہوں، میری ذاتی رائے ہے کہ یہ نان پی سی او انصاف کی ایک جھلک ہے۔ پاکستان کے آپ کے جالے دیکھ رہے ہیں، آپ کے ساتھ ہیں، نہیں نہیں نہیں، باقی کے ساتھ دنیا کے جالے دیکھ رہے ہیں۔